أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد و ثنا اس کے لیے جو خالق مصطفیٰ ہے حمد و ثنا اس کے لیے جو خالق مصطفیٰ ہے صلاۃ و سلام اس پر جو حبیب کبریا ہے حمد و ثنا اس کے لیے جو رب العالمین ہے صلاۃ و سلام اس پر جو رحمت للعالمین ہے صلاۃ و سلام اس پر جو رحمت للعالمین ہے آپ کی میزبان جویریہ گل کا تمام حاضرین و ناظرین کو سلام ماہ ربیع الاول کا آغاز ہو چکا ہے آپ سب جانتے ہیں ساری امت مسلمہ بڑے ہی جوش و خروش سے اس پورے ماہ کو مناتی ہے اس ماہ مبارک میں مرکزی نظامت تربیت آغوش کمپلیکس منہاج ٹی وی کے تعاون سے مقابلہ حسن نعت پیش کر رہا ہے حاضرین و ناظرین مرکزی نظامت تربیت اور منہاج ٹریننگ اکیڈمی کے زیر اہتمام گزشتہ 2.5 سال سے ماہانہ کرز فیسٹیول منایا جا رہا ہے جس میں آغوش اور لاہور بھر سے کثیر تعداد میں بچے شریک ہوتے ہیں کرز فیسٹیول سے قبل ہر ماہ باقاعدگی سے بچوں کی ٹریننگ کلاسز ہوتی ہیں جس میں بچوں کو تلاوت نعت اور تقریر کی تربیت دی جاتی ہے جس سے بچوں کے اندر پوشیدہ صلاحیتیں نکالنے میں مدد ملتی ہے حاضرین محترم کڈز فیسٹیول میں نئی نسلوں میں محبت و عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فروغ اور بچوں کی تعلیمی روحانی اور اخلاقی تربیت پر خصوصی توجہ دی جاتی ہے بچے اعتماد سے اسٹیج پر آ کر تلاوت نعت اور تقاریر پیش کرتے ہیں اس کے علاوہ بچوں کی اخلاقی تربیت کے لیے اسلامی کارٹونز کے ذریعے دعائیں سکھائی جاتی ہیں اخلاقی سبق آموز ویڈیوز پیش کی جاتی ہیں اور بچوں کو اینیمیشن کے ذریعے انبیاء علیہ السلام کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کرایا جاتا ہے اور ہر پروگرام کے اختتام میں ہمیں ہمارا پسندیدہ لنچ بھی ملتا ہے خواتین و حضرات آج کا یہ پروگرام مقابلہ حسن نعت پر مشتمل ہے دو حصوں پر مشتمل ہے پرائمری اور مڈل سیکشن پہلا مقابلہ پرائمری سیکشن کے بچوں کے درمیان جبکہ دوسرا مقابلہ 6 سے 8 کے بچوں کے درمیان ہے ہر مقابلے میں 2 راؤنڈ ہوں گے پہلے راؤنڈ سے 4 بچے دوسرے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کریں گے اس مقابلے کے پہلے راؤنڈ کے بچے کا تعارف کروا رہی ہوں فیضان احمد عبداللہ سمیہ ندیم عبدالصالح حمزہ حسنین علی حسنین رضا قمر دین محمد اویس فرید عثمان مصطفیٰ نوری محمد عبداللہ محمد سفیان ندیم اس مقابلے کے جج صاحبان کا تعارف کرواتی ہوں محترم محمد طہٰ ناگی صاحب جو پی ٹی وی مقابلہ حسن نعت کے ونر کیو ٹی وی اور دیگر چینلز کے مشہور نعت خواں ہیں محترمہ سیدہ اسما بخاری مشہور نعت خواں ہیں منہاج یونیورسٹی سے تعلق رکھتی ہیں قاری محمد راشد تحفیظ القرآن کے معلم ہیں نبی کا نام جب میرے لبوں پہ رقص کرتا ہے نبی کا نام جب میرے لبوں پہ رقص کرتا ہے لہو بھی میری شریانوں کے اندر رقص کرتا ہے میری بے چین آنکھوں میں وہ جب تشریف لاتے ہیں میری بے چین آنکھوں میں وہ جب تشریف لاتے ہیں تصور ان کے دامن سے لپٹ کر رقص کرتا ہے تصور ان کے دامن سے لپٹ کر رقص کرتا ہے مقابلے میں شریک پہلے بچے محترم حمزہ سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور نعت رسول پیش کریں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا Allah, humma salli ala
مدنی در پہ بھولا دعوت دیتی ہوں محترم عبداللہ جن کا تعلق کلاس 3 سے ہے آپ کی بھرپور تالیوں میں محترم عبداللہ سیر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں سیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہِ ہر دو سنا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے وَسَلِّمْ دَائِمًا عَبَادًا عَلَىٰ بِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ مُحَمَّدٌ سَيَّدٌ قَوْلَيْهِ وَسَاقَ مُحَمَّدٌ سَيَّدٌ قَوْلَيْهِ وَسَاقَ لَيْنِ وَالْفَارِ نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ مل مولا یا صلی اللہ وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو عشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر پڑی ہوگی مولا یا صلی و سلم دائماً آباد اعلیٰ حبیبک خیر الخلق کلہم
اب میں دعوت دیتی ہوں سمیا ندیم جن کا تعلق کلاس ففتھ سے ہے آپ کی بھرپور تالیوں میں سمیا ندیم حدود طائر صدرہ حضور جا نعت پیش کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں محترم محمد عمر سعد آپ کی بھرپور تالیوں میں محمد عمر سعد اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ روشن میری تربت کو اے نورِ خدا
در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا اے پردہ نشین دل کے پردے میرا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا مجرم جہاں بھر کا محشر میں برم رکھنا مجرم جہاں بھر کا محشر میں برم رکھنا رسوائے زمانہ ہوں کملی میں چھپا لینا منظور دعا میری مقبول خدا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا سب بچے نعت پڑھ لیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں جی ہاں سبحان اللہ ماشاءاللہ اب میں دعویٰ دیتی ہوں فیضان احمد کو آپ کی بھرپور تالیوں میں فیضان احمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا زمانہ گیا کیوں نہ ہو قسمت
امت کے ماروں کو خوشی کیوں نہ ہو قسمت کے ماروں کو خوشی پاس رحمت کا خزانہ گیا پاس رحمت کا خزانہ گیا عید نبوی کا زمانہ گیا عید نبوی کا زمانہ گیا آج چمکا دو درو دیوار کو آج چمکا دو درو دیوار کو عاشقوں کا دن سہانا گیا عاشقوں کا دن سہانا گیا عید نبوی کا زمانہ گیا لب پہ خوشیوں کا ترانہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں اب میں دعوت دیتی ہوں عبد الصالح کو جن کا تعلق کلاس ففتھ سے ہے کہ وہ آئے اور اپنی نعت پیش کرے آپ کی بھرپور تالیوں میں عبد الصالح صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہونٹوں پر جب جب نعت نبی ہوگی آقا سمر لیکن اصحاب ستارے ہیں آقا سمر لیکن اصحاب ستارے ہیں اس چاند کی ہر جانب اس چاند کی ہر جانب تاروں کی لڑی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہونٹوں پر جب نعت نبی ہوگی اب میں دعوت دیتی ہوں سفیان ندیم کو آپ کی بھرپور تالیوں میں سفیان ندیم دلوں کے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجلے بساتا ہے محمد نام انہی کے ذکر سے پاہی
اب میں دعوت دیتی ہوں علی حسنین رضا کو کہ وہ آئے اور اپنی نعت پیش کرے. آپ کی بھرپور تالیوں میں علی حسنین رضا. صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم تو درشن ہو نظرانے کا نظرانہ دل میں تجھے رکھ لوں آ دل میں تجھے رکھ لوں بے ہوش ہوا سپنے اس بات پہ کو بیٹھا ہس کر جو کہا تم نے آیا میرا دیوانہ دل میں تجھے رکھ لوں آ دل میں تجھے رکھ لوں. اب میں دعوت دیتی ہوں قمر دین جن کا تعلق کلاس فور سے ہے. آپ کی بھرپور تالیوں میں قمر دین. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جولی جب تک کہ مدینے سے اشارے نہیں ہوتے جب تک کہ مدینے سے اشارے نہیں ہوتے روشن کبھی قسمت کے ستارے نہیں ہوتے روشن کبھی قسمت کے ستارے نہیں ہوتے ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا سرکار کے در سے
ठाट से मंग दो के गुजारे नहीं होते ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते जो माशाल्लाह। अब मैं दावत देती हूँ मोहम्मद अवैस फरीद को कि वो आए और अपनी नात पेश करें। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका हबीब अल्लाह ये नाज़े से हमारे नहीं होते झोली में अगर टुक के सितारे नहीं होते झोली में अगर टुक हमारे नहीं होते जब तक के मदीने से इशारे नहीं कभी किस्मत के सितारे नहीं होते रोशन कभी किस्मत के सितारे नहीं होते हम जैसे निकम्मों को गले को ने लगाता जैसे निकम्मों को गले को सरकार अगर आप हमारे नहीं होते सरकार अगर आप हमारे नहीं होते मिलती ना अगर भी के हजूर आप के दर से मिलती ना अगर भी के हजूर आप घर से इस ठाठ से मंगतों के गुजारे नहीं होते इस ठाठ से मंगतों के गुजारे नहीं होते ये नाज़ ये अंदाज़ हमारे नहीं होते झोली में अगर टुक कैसी तारे नहीं होते। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला मुरादे गरीबों की बर लाने वाला उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खाए कीमिया साथ लाया रहा डरना बेड़े को मौजे बला का इधर से उधर फिर गया रुखवा का इधर से उधर फिर गया रुखवा का। अब मैं दावा देती हूँ उस्मान मुस्तफ़ा नूरी को आपकी भरपूर तालियों में उस्मान मुस्तफ़ा नूरी। हुदूद ताईर सिजरा हुजूर जानते हैं हुदूद ताईर सिजरा हुजूर जानते हैं कहाँ है अर्श मौला हुजूर जानते हैं मैं इस यकीन से निकला हूँ जानिबे तैबा मैं इस यकीन से निकला हूँ जानिबे तैबा मेरे सफर का इरादा हुजूर जानते हैं
حدود تائر سجرہ حضور جانتے ہیں انہیں خبر ہے کہیں سے پڑھو درود ان پر انہیں خبر ہے کہیں سے پڑھو درود ان پر تمام دار کا نقشہ حضور جانتے ہیں حدود تائر سجرہ حضور جانتے ہیں پہنچ کے سجرہ پہ روح الامین کہنے لگے پہنچ کے سجرہ پہ روح الامین کہنے لگے یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں حدود تائر سجرہ حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں حدود تائر سجرہ حضور جانتے ہیں اب میں دعوت دیتی ہوں محمد عبداللہ کو آپ کی بھرپور تالیوں میں محمد عبداللہ آپ کا صدقہ ہے دنیا ابھی ہمارا ایک پہلا راؤنڈ مکمل ہوا ہے ابھی میزبان آتی ہیں اور وہ جج صاحبان کو دعوت دیتی ہیں جج صاحبان سے گزارش ہے کہ نتیجہ بنا لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام خواتین و حضرات اور مہمانان گرامی والدین سب کو آج کے اس پروگرام میں خوش آمدید جب تک ہمارے جج صاحبان اس مقابلے کا رزلٹ تیار کرتے ہیں تب تک میں دعوت دیتی ہوں محترم محمد طہٰ ناگی صاحب کہ وہ تشریف لائیں اور آپ کو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنائیں بھرپور کلیپنگ کریں ان کے لیے محمد طہٰ ناگی صاحب
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिस्सा मुकम्मल हुआ मुकाबला हुस्ने नात का जो इनके दरमियान था। इस मुकाबले में से चार बच्चे अगले राउंड में जाएंगे, जिनमें से फर्स्ट सेकंड थर्ड या फोर्थ पोजीशन अनाउंस की जाएगी, यानी उसका ऐलान किया जाएगा। तो अभी मैं मोहतरमा सैयदा बुखारी से गुजारिश करती हूँ कि वो डाइस पे तशरीफ लाएं और अगले राउंड में जाने वाले बच्चों के नामों का ऐलान करें। मोहतरमा सैयदा अस्मा बुखारी। सुभान अल्लाह, बहुत खुशी हुई छोटे छोटे बच्चों में इतना नात खानी का जज्बा देखकर। तो सारे बच्चों ने माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त अपना अपना नात खानी का मुजाहरा पेश किया है। तो आपके सामने अब मैं रिज़ल्ट अनाउंस कर रही हूँ। फर्स्ट पोजीशन है मोहम्मद अब्दुल्ला की,
सेकंड पोजीशन है अब्दुल मुसाले की। थर्ड पोजीशन है मोहम्मद उमर साद। और फोर्थ पोजीशन है सुमैया नदीम। अब ये अपने सेकंड राउंड में पहुंच चुके हैं जो कि फाइनल राउंड है, उसके बाद ही तीनों पोजीशनें जो हैं वो अनाउंस की जाएंगी। माशाल्लाह सारे बच्चों ने बहुत अच्छा पढ़ा, और जो बच्चे थोड़ी सी किसी कमज़ोरी की वजह से अगले राउंड में नहीं पहुंचे, लेकिन उन्होंने बहुत अच्छा पढ़ा, बहुत अच्छा तरीके से अच्छे तरीके से मुकाबला किया, सब इनके लिए क्लैपिंग करें। Oh, man.